کہ 26 کے قریب مسلم پارلیمنٹ کے ممبر جیتے ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ 15 یا زیادہ ایسے وزیر ہیں جو ہار گئے. وزیر اللہ کو بڑا بول پسند نہیں ہے، اللہ کو اہنکار پسند نہیں ہے، اللہ کو گھمنڈ غرور تکبر پسند نہیں ہے. آپ نے دیکھا الیکشن ہوا ابھی، الیکشن بھارت میں 140 کروڑ عوام کا یہ دیش ہے، بڑا دیش، بڑی جمہوریت. الیکشن ہونا آسان کام نہیں، بہت بڑا کام، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ لوک سبھا الیکشن 2024 خیریت سے گزر گیا. الیکشن کمیشن کی بڑی محنت رہی، کچھ نہ کچھ کمیاں تو رہتی ہیں، آپ سنتے ہوں گے، اخبار میں پڑھتے ہوں گے، یہ کمی رہ گئی، وہ کمی رہ گئی، لیکن آن دا ہول یوں کہیے کہ الیکشن کمیشن نے الیکشن کرا دیا. جو کامیاب ہونے والے ہیں ہم ان کو اپنی ہاردک شبھ کامنا نیک خواہشات پیش کرتے ہیں. جو بھی کامیاب ہو گئے الیکشن، جو جیت گئے ان کو ہماری دعا ہے، ہماری شبھ کامنا ہے ان کے لیے. جو حکومت بن رہی ہے اس کے لیے بھی ہمیں یہ امید ہے کہ انشاءاللہ حکومت اچھی بنے گی، اچھا کام کرے گی. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ الیکشن کے جو نتیجے ہیں چونکانے والے ہیں، وہ جو چونک رہے ہیں وہ چونک رہے ہوں گے، ہماری نظر میں اللہ کا حکم، ہم نہیں کر رہے چونکانے والے ہیں، ہم نہیں کہتے، اللہ کا حکم. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ. تو ہم تو سب کو مبارکباد دیتے ہیں، امید کرتے ہیں کہ حکومت اچھا کام کرے گی، ہماری شبھ کامنائیں ہیں. ہم تو یہ امید کرتے ہیں کہ بھارت کا جو آئین ہے سمویدھان، اس کے مطابق کام کیا جائے گا. جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ہمارے، جو بنیادی ہمارے حقوق ہیں، ان پر بھی سب کو آزادی سے حق ملے گا بغیر کسی تفریق کے. ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، جین، بودھ، پارسی، دلت، ایس سی، ایس ٹی، او بی سی، آدی واسی، سب برابر، بھارت کے سمویدھان میں سب برابر ہیں، کوئی تفریق نہیں. ہم تو یہ امید کرتے ہیں کہ کسی بھی مذہب میں مداخلت نہ ہو، سب مذہبوں کا سمان ہو، سب دھرموں کا سمان ہو، کئی مداخلت نہ ہو، کسی عبادت گاہ میں مداخلت نہ ہو. 1991 کا جو ایکٹ ہے، ورشپ پلیسز ایکٹ، اس پر عمل ہونا چاہیے. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ پری میٹرک اسکالرشپ جو بند کر دی تھی سرکار نے، وہ بھی کھولی جائے. مولانا آزاد فاؤنڈیشن کی جو اسکالرشپ ہے وہ بھی بحال کی جائے، اور دفعہ 341 کے تحت جو بیکورڈ اور غریب مزدوروں کو جو رعایت دی جاتی ہے فیسلٹی، اس میں مسلمانوں کو بھی شامل کیا جائے. بھارت جو ہے نا ایک مغل گارڈن کی طرح پر ہے، چھوٹے پھول بھی ہیں، بڑے پھول بھی ہیں، لال بھی ہیں، پیلے بھی ہیں، جامنی بھی ہیں، سب طرح کے پیڑ پودے بیلے سب ہیں. بھارت پورا بھارت مل کے، جیسے ہمارے وزیر اعظم کہتے ہیں نا، سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس، تو اسی طرح پر بھارت چلتا رہے. ہمیں تو خوشی ہے کہ بھارت نے الیکشن کرایا اور الیکشن میں ایک اچھی حکومت بن رہی ہے، جو ہو سمویدھان کے انوسار. ہم سب کے لیے دعا پیش کرتے ہیں. ہمیں خوشی ہے کہ 26 کے قریب مسلم پارلیمنٹ کے ممبر جیتے ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ 15 یا زیادہ ایسے وزیر ہیں جو ہار گئے. وزیر اللہ کو بڑا بول پسند نہیں ہے، اللہ کو اہنکار پسند نہیں ہے، اللہ کو گھمنڈ غرور تکبر پسند نہیں ہے. ہوگا وہی جو اللہ چاہے گا. آدمی کتنے ہی کچھ بھروسہ کر لے، کتنے ہی پریاس لگا لے، کتنی کوشش کر لے، ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا.